چیزیں ٹرپ ہوتی ہے. جناب اسپیکر صاحب صوبائی حکومت کیا سو رہی ہے؟ کتنی خاموش بیٹھو بھائی. فاقی حکومت سے آپ بات کریں, آپ ان کو سمجھائیں کہ ہم کس کہ ہم کیا ہم کیا ہم کس جائیں کس طرف جائیں, یا یہ مجبور کریں کہ ہم سڑکوں پہ آ جائیں. اگر وہ کرتے ہیں وہ بھی ہم راضی, ہم آ جائیں گے, سی ایم او سامنے بیٹھ جائیں گے, عوام کو لے کے دھرنا دے دیں گے, پھر آپ آئیں گے جی نہیں اس طرح. جناب اسپیکر صاحب ہم حالات نہیں خراب کرنا چاہتے, ہمیں گیس چاہیے, صوبائی حکومت ہمیں دے گی گیس, وفاقی حکومت سے بات کریں, ہمیں بجلی چاہیے ہمارے ضلع کے لیے, ہمارے کوئٹہ شہر کے لیے, قلعہ عبداللہ کے لیے, پشین کے لیے ہمیں گیس چاہیے. ادھر کھڑے ہونے سے تو بات کرنے سے سب ٹھیک ہے, وفاقی حکومت کی ذمہ داری. وفاقی حکومت سے کون بات کرے گا؟ وفاقی وزیر سے کون بات کرے گا؟ وفاقی سیکٹری سے کون بات کرے گا؟ وزیر اعظم طور پر کے دورے پہ کیا یہ بات رکھی کہ ان کے سامنے کہ اس میں یعنی دیکھیں جناب اسپیکر صاحب وہاں پہ میرے خیال سے تربت کے لیے گیس کی اعلان کیا گیا میرے خیال سے ضلع کے لیے, یہاں کوئٹہ میں گیس دی ہے اور وہاں پہ گیس کے افتتاح ہو رہے ہیں, یہاں کوئٹہ شہر میں گیس تھی وہاں گیس لائن کی افتتاح ہو رہے ہیں. جناب اسپیکر پتہ نہیں کس طرح یہاں کو لوگوں کی آنکھوں میں دھول چھونے کے برابر ہے. ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں صوبائی حکومت سے کہ اس طرح کے جو چل رہے, ایک تو بلوچستان کو جو ہے نا وہ دو حصوں میں تقسیم نہ کیا جائے, یہاں پہ رہنے والے چاہے پشتون بیلٹ کے ہو چاہے بلوچ بیلٹ کے سب اس میں بھائی ہیں اور ایک ہی ان کو ایک نظر سے دیکھا جائے, یہ نہ ہو کہ وہاں پہ ترقیاتی کے پیکج کا اربوں پہ پیکج کا اعلان ہو اور یہاں پہ نہ ہو. اور دوسرا جناب اسپیکر صاحب یہ گیس اور بجلی کا مسئلہ ہر سال ہم اٹھاتے ہیں, یہ گرمیاں جب جون آتی ہم کھڑے ہو کوئی تقریر کرتے ہیں بجلی نہیں ہے, اور ابھی جب سردیاں کہ ہم کھڑے گیس نہیں ہے. جناب اسپیکر صاحب صوبائی حکومت سے ہم اپیل کرتے ہیں اور ہم یہ سبھی کے فلور پہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں احتجاج کے لیے مجبور نہ کیا جائے. اگر ہم نے احتجاج کیا پھر یہ نہیں کہنا کہ بھائی ہمیں یا یا لاس ہو گیا یا ہو گیا یا پھر یا مذاکرات نہیں چلے گا جب تک گیس ہے کہ تب مطلب خدا کی قسم لوگ لوگ سردی سے مر رہے ہیں, لوگ سردی سے مر رہے ہیں. جناب اسپیکر صاحب کب تک یہ چلتا رہے گا؟ ابھی یہ جواب ہمیں مل جائے گا مگر جواب ہمیں درآمد کوئی نہیں ہوگا. جناب اسپیکر صاحب صوبائی حکومت سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ ہمیں خدا را گیس دی جائے, یعنی روڈ تو ہمیں نہیں ملا, تعلیم سے ہم محروم رہ گئے, کوئی یونیورسٹی آپ لوگوں نے نہیں بنائی ہے, کوئی چیز میں ہمیں بے روزگار تو آپ لوگوں نے اس ظلم میں ہمیں کیا ہمارے لوگوں کیا ہے, فنڈ تو آپ لوگ نہیں دے رہے ہیں, ہر حلقے میں مداخلت ہو رہی ہے, ہر حلقے میں جو منتخب نمائندہ ہے اس کی اگر اپوزیشن سے تعلق ہے اس کی کوئی عزت نہیں ہے, جو ہارا ہوا ہے جس نے 1500 ووٹ لیے اس کے نام پہ کروڑ روپے کی اسکیمیں چل رہی ہے, یہ سارا کچھ آپ نے کیا ہے. کم از کم بجلی اور گیس سے اور بنیادی سہولت سے عوام کو نہ محروم کیا جائے اور تھوڑے ہوش کے ناخن لیے جائیں, اور بالخصوص اور پشین کے لیے بجلی کا اور گیس کا مسئلہ بنیادی. جناب اسپیکر صاحب 12-12 گھنٹے کیبنٹ میٹنگ چلتی ہے, 15-15 گھنٹے کیا کرتے ہو تم اس میں؟ ہمیں تو کوئی نظر نہیں آتا کیا ہے اس میں, کوئی بنیادی یعنی جو بنیادی مسائل ہے وہ حل نہیں ہو سکے کیا 18-18 گھنٹے 12-12 گھنٹے کیبنٹ میٹنگ کاروائی کی طرف آتے ہیں؟ آپ کا بہت لمبا ہو گیا میرے خیال سے. جناب صاحب گزارش کی جاتی ہے ان سے کہ ہمارا مسئلہ بجلی کا اور بالخصوص گیس کا مسئلہ کیا جائے.